अस्सलाम वालेकुम वर्गोस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते का एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्च वर्क लेकर। वर्गोस, प्लैनेटरी पोजीशन काफ़ी मुस्बत आपके साथ हो रही है। पिछले हफ्ते तक आपका रूलिंग प्लैनेट आपके सेकंड हाउस को रोशन कर रहा था और उसकी रोशनी की वजह से मटेरियल एडवांटेजेस मिल रहे थे। मरकरी वो आपकी जहानत का सितारा था, प्लानिंग, माइक्रो मैनेजमेंट और कम्युनिकेशन। लेकिन इस हफ्ते सेकंड हाउस में मरकरी, और मरकरी तो पिछले ही हफ्ते निकल गया था, इस हफ्ते वीनस भी सेकंड हाउस से निकल जाएगा और थर्ड हाउस में चला जाएगा। वीनस निकलेगा 9 ऑफ अक्टूबर को सेकंड हाउस से। सो थर्ड हाउस में अरेंज मैरिज चांस अब बढ़ जाएंगे। वीनस के थर्ड हाउस में जाने की वजह से अजीज़ व अकारब के साथ इंट्रैक्शन डेवलप होगा और ये चीज़ 9 अक्टूबर से एक नई होने जा रही है। इस हफ्ते का आगाज़ वैसे 6 अक्टूबर से होगा और 12 अक्टूबर तक चलेगा। लेकिन एक मज़े की बात बताऊं, और ये बात वर्गोस को बहुत ही अच्छे अंदाज से समझना चाहिए, इसमें एक टेक्निकल चीज़ है। पहले मरकरी की वजह से सेकंड हाउस रोशन था और सेकंड हाउस मटेरियल एडवांटेजेस का था, तो आप चीज़ें खरीद सकते थे, बेच सकते थे, इन्वेस्टमेंट्स कर सकते थे, प्रॉपर्टी से फ़ायदे उठा सकते थे, नौकरी हासिल कर सकते थे। लेकिन अब वहाँ पर 24 सितंबर से सूरज और मार्स पिछले हफ्ते से आपस में इकट्ठे हैं सेकंड हाउस में। और ख़बर ये है कि सूरज सेकंड हाउस में मैक्सिमम मटेरियल स्मूथनेस क्रिएट करता है, आसाइश, आसानी। सूरज सेकंड हाउस में पूरे 12 महीनों में एक ही दफ़ा आता है और ये आगाज़ 24 सितंबर से हो चुका है। तो वर्गोस, आपको मार्स और सन दोनों सेकंड हाउस में मिले हुए हैं। इसके फ़ायदे क्या हैं अभी गिनवाता हूँ। अगर कोई अक्लमंद वर्गो होगा तो इससे भरपूर फ़ायदा उठाए। मार्स के सेकंड हाउस में होने की वजह से बैनुल-अक़वामी तिजारत, आपकी ज़ाती बैनुल-अक़वामी तिजारत आपको फ़ायदा देगी। लोहे से रिलेटेड काम आपको फ़ायदा देगा। पानी, फिश फार्मिंग, लाइफ स्टॉक, टेक्सटाइल, ये सब फूड बिजनेसेस, ये सब आपको सेकंड हाउस में मार्स के रहने से फ़ायदा देंगे। और सूरज वहाँ पर आके मार्स के अफादियत को डबल कर देगा, खुद भी फ़ायदा देगा, मार्स की सलाहियत को भी बढ़ा देगा। मार्स वैसे सेकंड हाउस में थोड़ा नेगेटिव होता है, लेकिन जब सूरज वहाँ आएगा तो उसकी नेगेटिविटी भी बैलेंस होगी और उसकी पॉजिटिविटी भी बढ़ेगी। और सूरज बजाते खुद सेकंड हाउस में बिग डील्स विद बिग विजन एक्सपेक्टेड है। और मेरी वो पेशन गोई जो कि गवर्नमेंट जॉब्स के हसूल की कोशिशों के लिए सूरज के दौर का होना बहुत ज़रूरी है, वो भी इधर अलाइव हो जाएगी। सेकंड हाउस में गवर्नमेंट जॉब्स की एप्लीकेशंस भी दी जा सकती हैं या इंटरव्यूज़ मुयस्सर आ सकते हैं, ये भी पॉसिबिलिटी है। और सेकंड हाउस में अगर सूरज और मार्स दोनों इकट्ठे हों तो माली मुआहदे तय पाने की शरह में भी इजाफा हो जाता है। सो इतने फ़ायदे मार्स और सन के सेकंड हाउस में आने की वजह से पैदा हो चुके, जो आपकी ज़िंदगी में मटेरियल स्मूथनेस, रुपए पैसे का हसूल, जॉब का हसूल या ज़रूरियात ज़िंदगी की तकमील हासिल करना, इसका जो ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने की ताकत है वो सूरज और मार्स से मुयस्सर आ जाए। और इसके अलावा नॉन मटेरियल एडवांटेज क्या होंगे? करेज में इजाफा, स्टेटस में इजाफा, सलाहियतों को ग्रोथ, हौसला अफजाई, गम में कमी, एंग्जाइटी में कमी, ये सब भी अलग से मुमकिनात में से। और फिर बात अभी भी ख़त्म नहीं हुई। मार्स और सन जब सेकंड हाउस में हो और जुपिटर आपके फोर्थ हाउस में हो तो ये अलग से आपकी लग्जरी की वजह बनेगा। जुपिटर लॉन्ग टर्म प्लैनेट्स में से है और वो चौथे घर में गाड़ी की तब्दीली, घर की तब्दीली, घर की ताज़ीन और आराइश, फैमिली की वेलफेयर, औलाद की तालीम और तरबियत पर ख़र्च करने की ताकत, इसको भी बढ़ा देता है। सो ये दोहरा फ़ायदा हो जाएगा मार्स, सन एंड जुपिटर। और थर्ड हाउस में क्योंकि वीनस और मरकरी है,
تو آپ کا انداز گفتگو بڑا کاؤنٹ ہوگا. آپ اپنی فیملی، اپنے عزیز و اقارب، اپنے دوست احباب، اپنے قریبی لوگوں کے لیے بڑے مفید ہونے جا رہے ہیں. ان کے وسائل آپ کے بہت کام آئیں گے اور آپ کے وسائل ان کے بہت کام آئیں گے. ان کی ایسی مشکلات جو وہ اکیلے حل نہیں کر پاتے تھے، آپ کی سپورٹ سے حل ہونے کے چانس بنے ہوئے. اور جب آپ ان کی مشکلات میں ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، ان کے لیے ٹائم نکالیں گے، ان کے لیے اپنے وسائل یوز کریں گے، اپنی پرسنل ریلیشنز یوز کریں گے، تو ان کی طرف سے آپ کو عزت ملے گی، فرما برداری ملے گی، محبت ملے گی، اور آپ کو شہرت اپنے عزیز و اقارب میں میسر آئے گی. یہ اوور آل پلانٹی پوزیشن تھی. جو لانگ ٹرم پلانٹس ہیں ان میں سیٹرن 5ویں گھر میں ہے. جب تک سیٹرن 5ویں گھر میں ہے، رشتے کے جو معاملات ہیں وہ الجھے ہوئے رہیں گے. سیٹرن 5ویں گھر میں بہت منفی تو نہیں، لیکن اتنا منفی ضرور ہوتا ہے کہ لائف پارٹنرشپ کو ڈیلیز کا شکار کرتا ہے. لو لائف میں لیک آف ٹرسٹ ڈیولپ کر دیتا ہے. لیک آف ٹرسٹ، ایک دوسرے پر اعتماد میں کمی آتی ہے، ایک دوسرے کی فرینکنس ڈاؤن کر دیتا ہے، اور صحت پر بھی برے اثرات ڈالتا ہے. اینڈ سم ٹائم یہ قانونی پیچیدگیاں بھی پیدا کرتا ہے. سیٹرن کے ہی 5ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے ایک پلان میں رہتے ہوئے، ایک کام کرتے ہوئے بندے کا اس کام سے جی اکتا آ جاتا ہے اور وہ کسی دوسرے کام کی طرف سوچنا شروع کر دیتا ہے. یہ سیٹرن کی نیگیٹیوٹیز ہیں 5ویں گھر میں. بہت شدید نہیں، لیکن بہرحال جتنی میسر ہیں یا جتنی موجود ہیں وہ بھی کچھ کم نہیں. اس کو بہرحال بیلنس کرنے کی ضرورت پڑے گی. یورینس آپ کے 9th ہاؤس میں آئیڈیلی پرفارم کر رہا ہے. اعلیٰ تعلیم کے مواقع آپ کے پاس میسر ہیں، ہجرت کرنے کے، دوہری شہریت حاصل کرنے کے، اولاد کی ویلفیئر کے، مذہبی جوش اور جذبے کے فوائد یورینس کی وجہ سے آپ کو ملتے رہیں. اب ہم اسے سم اپ کرتے ہیں کہ کون کون سی زندگی کے شعبے کے لوگ اس پلانٹی پوزیشن سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں ورگو سے. ایک تو جاب سے ریلیٹڈ جتنی بھی پریشانیاں ہیں سورج کے 2nd ہاؤس میں آ جانے سے 24 سپٹمبر سے وہ سالو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. جاب کا حصول آسان ہو رہا ہے، انویسٹمنٹ آسان ہو رہی ہیں، منافع آسان ہو رہے ہیں، ہجرت آسان ہو رہی ہے مارس کی وجہ سے. کریج ڈیولپ ہوگی، حوصلے میں بلندی آئے گی اور غم کم ہوگی. وینس اور مرکری کی وجہ سے آپ اپنے رشتہ داروں کے کام آ سکیں گے اور ان کی طرف سے آپ کو فرما برداری ملے گی. یہ ساری سینیریو گھریلو خواتین کے لیے بھی ہیں، اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہیں، تعلیمی قابلیت کو بڑھانے کے لیے بھی ہیں، سمندر پار سفر اور دوہری شہریت حاصل کرنے کے لیے بھی ہیں. اینڈ اس کے علاوہ اس کی وجہ سے لک فیکٹر میں بھی کچھ ڈیولپمنٹ آئے گی. سورج 2nd ہاؤس میں 24 اکتوبر کو ختم ہو جائے گا، اس لیے کوشش کریں کہ اس سے پہلے جاب کے حصول یا ذریعہ معاش کو بڑھا لیں. یہ اوور آل جو کانسیپٹ اس وقت پلانٹس کا بنا ہوا ہے، ہم لوگ اسے بہترین پلانٹی سپورٹ گن رہے ہیں جو ٹائم بیہیویئر کو خوش بختی میں بدل رہا ہے. اس کے باوجود اگر ورگو کمپلیننگ ہے، اس کے باوجود اگر ورگوز ابھی تک اپنے میکسیمم کو کنسیو نہیں کر سکے ہیں تو انہیں پھر کچھ آرٹیفیشل فیول کی طرف جانا چاہیے. اور اس کے لیے ریمیڈیز یہ ہیں کہ دن میں سورہ شمس پڑھی جائے. اگر زبانی یاد ہو تو اسے فرض نمازوں میں الحمد کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے کسی ایک رکعت میں. اگر زبانی یاد نہ ہو تو پھر باقاعدہ بیٹھ کر جو پڑھنا ہوتا ہے اس طرح پڑھیں، پھر 7 دفعہ پڑھنے کی کوشش کریں. اینڈ ساتھ میں سورہ واقعہ پڑھیں مغرب کے بعد. سو مٹیریل ایڈوانٹیجز جو جرنلی ہمیں میسر ہوں گے وہ سورہ شمس اور سورہ واقعہ پڑھنے سے غیر معمولی خیر اور برکت کی وجہ بنیں گے. آپ کے اندر تشکر اور تفکر بھی بڑھے گا، آپ چیزوں کو شکر گزاری سے دیکھیں گے اور فکر مندی سے دیکھیں گے اور انہیں سنبھالتے رہیں گے. اینڈ اگر اس سب کرنے کے باوجود کچھ کمی ہو تو پھر آپ کو اپنے پرسنل چارٹ کی طرف اس کی تلقین میں پہلے کر چکا ہوں، اس کے لیے نمبر نیچے چلتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنا پرسنل چارٹ بنوا سکتے ہیں. لیکن وہ فری فورم نہیں ہے، اس کا اندازہ آپ کو ہوگا. امید کرتا ہوں میری اس دی ہوئی انفارمیشن کو آپ اپنی زندگی کے اگلے 7 دنوں کے فیصلے لینے کے لیے بھرپور طور پر استعمال کریں گے. اور جب بھی کوئی خوشی حاصل کریں گے، چاہے چھوٹی سے چھوٹی ہی کیوں نہ ہو، یا کسی غم یا تکلیف سے بچیں گے چاہے چھوٹے سے چھوٹا غم کیوں نہ ہو، تو اس وقت مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے.
جاتے جاتے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا. اگلے ہفتے میں آپ کی خدمت میں اس سے بھی زیادہ انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. آپ کے اس سبسکرپشن سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. ورگوز اللہ نگہبان.